साल ख़त्म होने वाला है, नया साल आए तो कैसे गुजारें, अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने का कोई हदफ जो है वो तय करें, गोल्स रखें, दीनी एतबार से, दुनियावी एतबार से, रूहानी एतबार से, हर हवाले से आगे बढ़ें। इस्लाम हमें बढ़ने से नहीं रोकता बल्कि हमारी जो वो हेल्प करता है और हमें कह लें कि हौसला अफजाई करता है। देहात में ना गुड़ बनाते ही, इन्हीं दिनों में गुड़ बनता है, हाँ जी, उसको पत कहते हैं। उसका रंग काला होता है और उसका रंग गुड़ का और शक्कर का सफ़ेद और चिट्टा करने के लिए उसमें दो चीज़ें डालते हैं, एक रंग काट और सोडा। ये जो कपड़े रंगने वाले ना ये भी इस्तेमाल करते हैं, रंग काट करके पहले वाला रंग उतार देते हैं फिर नया रंग लगाते हैं। तो बस ना अपनी लाइफ में ये साल आने वाला है, रंग काट और सोडा दोनों ही जो वो शुरू कर लें। इशारा कर देता हूँ, हाँ जी, एक है कलमा तैयबा और दूसरा है दुरूद सलाम। रोज़ाना की बुनियाद पर तय कर लें कि सन 2022 में मैंने रोज़ाना 1000 मरतबा कलमा तैयबा पढ़ना है और 1000 मरतबा सरकार दो आलम सल्लम पे दुरूद सलाम पढ़ना है रोज़ाना। और टाइम कितना लगना है? सिर्फ आधा घंटा। और किस टाइम में? आपका खाना खाने के बाद थोड़ी देर बैठते हैं, थोड़ा वॉक करते हैं, या आप लेटते हैं, आराम करते हैं, उस मौका पे लेटने से पहले वॉक में ये आधा घंटा आपका लगेगा। 1000 मरतबा कलमा शरीफ, 1000 मरतबा दुरूद शरीफ। और मैंने वो किया भी था कैलकुलेटर, ये साल का कितना बन जाएगा? अल्लाह अकबर। जहाँ हमारे यहाँ बंदा फौत है, लोगों से मांगते पड़ते हैं, तू अन्ना कलमा पढ़ दे, तू अन्ना पढ़ दे, तू अन्ना पढ़ दे। और भाई लोगों से भी ज़रूरी नहीं कि हर शय मांगत ही बंदा बने, और ख़ुद भी तो पढ़ लो, खुद पढ़ लो। और कितना इकट्ठा होता है पूरे मोहल्ले इलाके से, बल्कि व्हाट्सएप ग्रुपों में डाल डाल के कितना इकट्ठा कर लेंगे। अगर आप ये अगर रूटीन रख लें और अल्लाह आपको काम वैसे तो अल्लाह उम्र खिजरी अता फरमाए, अगर 1 साल भी मिल गया जिंदगी का तो दोनों चीजें आप खुद जो अपने नामा अमाल में लिखवा लेंगे, ये 3,65,000 मरतबा हो जाएगा साल का। 3,65,000 मरतबा कलमा तैयबा और 3,65,000 दुरूद सलाम। मैं अल्लाह की रहमत का दामन थाम के कह रहा हूं, वैसे वो रब है, उसके फैसले जो मर्जी कर दे। जो बंदा अपने दामन में नामा अमाल में साल में इतना ही मरतबा वो कलमा तैयबा लिखवा ले, ये तो बहुत ज्यादा, बल्कि हदीस याद आ गई जिससे मरते वक्त आखिरी कलाम कलमा तैयबा नसीब हो गया। हुजूर ने फरमाया फदाखल अल जन्ना, अल्लाह इस बंदे को बगैर हिसाब के जन्नत अता फरमा दे। तो आज अज़्म करें, इरादा करें कि सन 2022 में 1000 मरतबा रोजाना कलमा तैयबा और दुरूद सलाम, रंग कार्ड और सोडा। हाँ, ये रंग कार्ड और सोडा है। क्या होगा? गुरूर का रंग मिट जाएगा, तकब्बर का रंग मिट जाएगा, हसद का रंग मिट जाएगा, जबर का रंग मिट जाएगा, गुसीलेपन का रंग मिट जाएगा, और इसकी जगह पर इसकी बरकत से ईमान का रंग आ जाएगा, सच्चाई का रंग आ जाएगा, अखलाक का रंग आ जाएगा, अल्लाह के कुर्ब का रंग आ जाएगा। अल्लाह कहता है सिबगतुल्लाह, और सारे रंग ला दो, अल्लाह का रंग चढ़ा लो। अल्लाह का रंग बहुत अच्छा है, अहसन रंग है। ये 2 काम करें। अगला काम उसका है कि उसने रंग पिछला कैसे उतारना है और अच्छाई का रंग कैसे चढ़ाना है। ये मेरा और आपका काम नहीं है, सोने रब का काम है, उसे करना आता है। जो हजरत आदम को बगैर बाप और मां के पैदा कर सकता है, हजरत ईसा को बगैर बाप के पैदा कर सकता है, अल्लाह इस कलमा और दुरूद की वजह से मुझे और आपको अपना कुर्ब भी अता कर सकता है। अल्लाह वलायत भी अता कर सकता है, वलायत भी अता कर सकता है। नबूवत का दरवाजा बंद है, वलायत का दरवाजा बंद नहीं है। आप सारे ही अगर कोशिश करें तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे ही अल्लाह के वली मीन्स अल्लाह के माड़े जो बंदे बन सकते हैं अल्लाह की मेहरबानी से। एक काम ये करें नए साल में कि अगले पूरे साल के लिए ना आज आपने लिखें जाके ना ऐसे करके तनकीद 12 मरतबा ऐसे टिक ऐसे काटा लगा दें 12 मरतबा। वो टोपी नहीं पहन के आंदा, वो शलवार नहीं उत्ते, बल्ब नहीं चल रहा, इंज नहीं हो, तनकीद निकाल दे। वजीर आजम इंज है, वजीर इंज है, फलां इंज है, हाँ जी, तनकीद निकालें बिल्कुल। हाँ, तनकीद करनी भी है तो तनकीद बराए इस्लाह, और वो भी किस लिए? वालिदैन औलाद पे करें, उस्ताद शागिर्दों पे करें,
اور کوئی منٹور ہے تو وہ جو اس کے زیر تربیت لوگ ہیں وہ ان پہ کریں، بے جا کسی پہ تنقید نہ کریں، یہ تو اگلے سال کے لیے اس کو کاٹا مار دیں۔ ایک کام یہ کریں کہ پورے سال کے لیے شکر کا وظیفہ بنا لیں۔ آپ جا کے نکالیے کہ 5ویں پارے کی آخری آیت ہے، سبحان اللہ، فرمایا ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم، اور میرے بندیو اگر تسی میرا شکر ادا کرو تو میں تانوں عذاب دے کے کی کرنا۔ ذرا سٹائل دیکھیں آپ، ادھر آپ نے رب کی آواز سنیے، فرمایا ما یفعل اللہ بعذابکم، اور میں تمہارا رب، ہاں جی تمہارا رب، تمہارا اللہ تمہیں عذاب دے کے کیا کرے گا؟ اور جہنم تہاڈے واسطے بنائی، وہ تو میں نے اپنے دشمنوں کے لیے بنائی، تمہیں کیا کرے گا؟ بس تم کیا کرو، ان شکرتم و آمنتم، بس شکریہ ادا، احتیاط یقین کرو، بڑا بڑا پیکج نہ اتنے نمازی، نہ نماز کا یہاں ذکر، نہ قرآن کا ذکر، نہ حج کا ذکر، نہ عمرے کا ذکر، یہ بڑا پیکج ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ شکر ایک وہ وظیفہ ہے، آگے فرمایا وَآمَنْتُمْ، ایمان اور ایمان کے متعلقہ اور ایمان دینے والی، ایمان مضبوط کرنے والی ساری چیزیں اللہ اس بندے کو دے دیتا ہے جو اللہ کا شکر گزار ہوتا ہے۔ وہ شکر گزار کو نماز پڑھنا بھی آسان ہو جائے گی، قرآن بھی آ جائے گا، حج بھی کرا دے گا، اللہ زکوٰۃ بھی دلا دے گا۔ اللہ شکر کرنے والے کے لیے مجھے یوں لگتا ہے کہ ساری کائنات اللہ نے بنائی ہی شکر گزاروں کے لیے۔ بس فرمایا میرا شکر ادا کرو، اور آگے وظیفہ بتایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا، انعام بڑھا دوں گا تمہارے۔ ایک یہ کام کریں۔ دوسرا اگلے سال میں کوشش کریں اس پہ بھی کاٹا لگا دیں، 12 دفعہ کاٹا لگا دیں، ٹک ٹاک، ٹی وی ٹاک شوز، ٹی وی بند کر دیں، ہاں جی ٹی وی بند کر دیں۔ کچھ دوستوں کو پہلے پتہ ہوگا شاید کہ میرے پاس ٹی وی چلتا ہے، میں نے پورے 2 سال سے کاٹا لگایا، ٹی وی بند ہے میرا، ہاں جی آپ بھی ٹی وی بند کریں، ٹاک شوز بند کریں، ٹک ٹاک بند کریں۔ ہاں نوجوانوں میں کہتا ہوں آپ سوشل میڈیا یوز کریں صرف 2 کاموں کے لیے، یا تو آپ نے لرن کرنا ہے یا وہاں سے ارن کرنا ہے۔ اگر آپ لرننگ اور ارننگ دونوں نہیں نہ کر رہے تو میں آپ کی منت کرتا ہوں آپ موبائل کو ختم کر دیں، 2 کام کریں۔ اور وہ انڈیا موبائل سے اور سوشل میڈیا سے ہم سے لرننگ بھی وہاں زیادہ ہے اور ہم سے ارننگ بھی زیادہ ہے، ہم خالی بس اسی کام کے لیے رہ گئے، انگلیاں گھس گئی ہماری ایسے ہیں، اور اگر گھسانی ہے انگلیاں نہ یا لرننگ کے لیے تو یا ارننگ کے لیے۔ 1 مہینہ یہ اگلا جنوری چڑھنے سے پہلے طے کر لیں کہ ایسی ویب سائٹ ڈھونڈ لیں جو حلال والی ہو، اپنے یوٹیوب چینل بنائیں، کوئی اور ایسا کوئی اپنی سرچ کریں کہ جس سے آپ کو یا تو آمدن شروع ہو جائے یا ڈیلی کی بنیادوں پر آپ کو کوئی نہ کوئی علم آ جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو جیسے ہی 1 جنوری آئے چھٹی خلاص کروا دیں، لینا ایک نہ دینے دو، فائدہ کیا؟ اس ماجدہ کی کرنا پٹھے کھوا کے جنہیں دودھ نہیں دینا، تو اگر کرنا ہے تو پھر یہ کام کریں۔ دوسرا یہ کریں کہ اگلے پورے سال میں کوشش کریں کہ اپنا حلیہ بہتر کریں، اپنی پرسنالٹی پہ کام کریں۔ اب بس اس پہ میں تفصیلی نہیں جاتا، آپ نے دنیا کی پرکشش پرسنالٹی بننا ہے تو کسی دنیا کی پرکشش ترین جو پرسنالٹی ہے نا ان کی پرسنالٹی کو پڑھ لیجیے۔ ویسے آپ جانتے ہیں دنیا کی پرکشش ترین پرسنالٹی کون ہے؟ جی سبحان اللہ، پیارے آقا کریم سبحان اللہ۔ اور اگلے سال میں یہ بھی طے کریں کہ میں زبان کو نرم کر لوں گا، لہجے کو نرم کر لوں گا۔ اور ایک یہ بھی ہے کہ اپنا خرچہ تھوڑا سا بڑھا لیں، ہاں جی خرچہ تھوڑا بڑھا لیں، خرچہ بڑھا لیں گے تو آپ کی آمدن بڑھ جائے گی۔ اور خرچہ کیسے بڑھانا ہے کہ کسی بیوہ دا بل ذمہ لے لو، غریب یتیم بچے دی فیس ذمہ لے لو، ہیں کوئی اور اس طرح نیکی کے کام کا خرچہ بڑھا لیں۔ یہ آپ بڑھا لیں، آمدن کیسے بڑھانی ہے؟ محمد عربی نے قسم اٹھا کے کہا ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، مال صدقہ کرتا ہے، میرا اللہ اس کے مال کو گھٹاتا نہیں ہے بلکہ بڑھا دیتا ہے۔ اور ساتھ نا یہ بھی اگلے سال میں جن کی شادیاں ہوئی ہیں یا جن کی ہونی ہے دعا کریں کہ یا اللہ مجھے بیٹی دے دے، بیٹی کی دعا کیا کریں، بیٹا تو بیٹے کی بھی کیا کریں، بیٹے کی بھی دعا کرنا نبی کی بیٹی کے لیے۔ سنیے نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ عورت مبارک ہے جسے اللہ پہلی اولاد بیٹی دے دی،
حضور نے فرمایا کہ جب لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکی کو فرماتا ہے کہ اے لڑکی تو زمین پر جا تاکہ تیری وجہ سے میں تیرے باپ کی مدد کروں. اور اس پہ اگر کوئی نوجوان ریسرچ کر کے دیکھیں، صرف محلے کی سطح پہ کریں، اپنے گاؤں میں کریں، کتنے ایسے لوگ جن کی 2 وقت کی روٹی نہیں پکتی تھی، جب اللہ نے ان کو بیٹی عطا فرمائی اس کی برکت سے اللہ نے ان کا رزق کھول دیا. لہذا منڈا پیدا ہوئے تاں بھی لڈو ونڈیا کرو، تو جو کوڑی پیدا ہوئے تو تاں بھی مبارک دیا کرو. نبی پاک نے فرمایا جب تمہیں اللہ بیٹی دے نا اس کو برا نہ سمجھا کرو، تمہیں پتہ ہونا چاہیے میں محمد بھی بیٹیوں والا ہوں. سبحان اللہ.